الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم ناظرین کرام محترم بھائیو اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک آپ تمام بھائیوں کی اور تمام بہنوں کی پریشانیاں دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو کامل صحت و تندرستی عطا فرمائے ناظرین آج ہم ایک نئے نسخے کے ساتھ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہیں آج کا جو نسخہ آپ کے سامنے پیش کرنے لگا ہوں وہ جسمانی اعصابی کمزوری کے لیے ہے خون کی کمی کے لیے ہے اور جسمانی سستی تھکاوٹ کمزوری کے لیے ہے ایک لاجواب یہ تحفہ ہے میری طرف سے آپ کے لیے تو اس کو بنائیں چھوٹے بھی استعمال کر سکتے ہیں بڑے بھی استعمال کر سکتے ہیں بوڑھے بھی استعمال کر سکتے ہیں خواتین بھی اس کو استعمال کر سکتی ہیں کوئی اس کا سائیڈ افیکٹ نہیں ہے صرف اس میں آپ نے خیال یہ رکھنا ہے کہ وہ مریض جن کو دودھ ہضم نہیں ہوتا تو وہ استعمال نہیں کر سکتے تو اس میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ کھجور آپ نے لینی ہے 3 عدد اچھے والی کھجور آپ نے لینی ہے مغز اخروٹ آپ نے 2 عدد لینے ہیں مغز پستہ آپ نے 1 تولا لینا ہے اور مغز بادام آپ نے 5 عدد لینے ہیں کاجو آپ نے وہ بھی 5 عدد لینے ہیں ایک آپ نے کیلا لے لینا ہے تو اب آپ نے 1/2 کلو دودھ کو جو ہے وہ بوائل کیا ہوا دودھ اس کے اندر آپ نے چینی کے بجائے 4 چمچ شہد کے ملا لیں اور یہ تمام تر چیزیں بنا کے آپ اس کا ملک شیک بنا لیں تو اس کو انشاءاللہ استعمال کرنے والے 1 ہفتے میں ہی ان کو پتہ لگ جائے گا کہ یہ کیا چیز ہے بہت زیادہ فائدہ مند اور بہت زیادہ طاقت والی چیز ہے خاص طور پر ان گرمیوں کے اندر بھی فائدہ مند ہے سردیوں کے اندر بھی اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے تو آپ نے روزانہ اس کا 1 گلاس پینا ہے کسی بھی دن میں آپ کسی بھی وقت اس کو پی سکتے ہیں یہ کہ کھانے کے فوراً بعد آپ نے اس کو نہیں پینا تو اس کو آپ بنائیں اپنے مہمانوں کو بھی اس کو پیش کریں انشاءاللہ آپ اس کو استعمال کریں گے تو بہت زیادہ اس کا فائدہ آپ محسوس کریں گے تو اگر آپ نے میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیجئے بیل آئیکن گھنٹی کے نشان کو پریس کر دیجئے اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے اپنے دوستوں کے ساتھ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں تب تک رہیے اللہ حافظ